औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जाज़ब पब्लिकेशंस में खुश आमदीद। मैं मोहम्मद सईद जाज़ब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तालीमुल कुरान का सिलसिला जारी है और इस वक्त सूरह बकरा का बयान शुरू है। नाज़रीन, इससे पहले मैंने सूरह बकरा का तारफ़ आपकी खिदमत में पेश किया और फिर सूरह बकरा के फ़ज़ाइल और ख़वास से भी आपको आगाह किया। और गुज़श्ता दो नशिस्तों में मैंने सूरह बकरा की पहली आयत यानी अलिफ लाम मीम के बारे में आपकी खिदमत में कुछ मारूज़ात पेश की, कुछ अर्ज़ किया। नाज़रीन, मैंने ये बताया कि किस तरह ये हरूफ मुक़त्तात कुरान मजीद की 29 सूरतों के आगाज़ में आती हैं और इनका ताल्लुक़ किस तरह कुरान मजीद की इन सूरतों के साथ है। और फिर मैंने ये अर्ज़ भी किया कि इसका ताल्लुक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और उसके 19 हरूफ के साथ है और वो 19 का अदद किस तरह पूरे कुरान मजीद में मुहर्रक और मुनक़सम की हैसियत रखता है। नाज़रीन, उम्मीद है कि आपने मेरे ये बयानात इंतहाई गौर से सुने होंगे और उनको समझ भी लिया होगा। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को और बिलखुसूस आपको और मुझे कुरान मजीद के समझने की तौफीक अता फ़रमाए और फिर इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फ़रमाए। नाज़रीन, आज की नशिस्त में इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं सूरह बकरा की आयत नंबर 2 के बारे में अर्ज़ करूँगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है और इसके अंदर मुत्तकीन के लिए हदायत है। नाज़रीन, अगर आप कुरान मजीद पढ़ते हैं तो इसके अंदर पहली आयत में, इसी आयत में देखते हैं कि रईबा के बाद सल्ले या ऊपर 3 नुक्ते लगे हुए हैं और फीह के बाद भी 3 नुक्ते लगे हुए हैं। इसका उलमा ये बताते हैं कि फीह इससे पहले वाले अल्फाज, इससे पहले वाली बात के बारे में के साथ भी आते हैं और इसके बाद वाली आयत के बाद अल्फाज के साथ भी आते हैं। यानी ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह भी कहा जा सकता है और फ़ीहि हुदल लिल मुत्तकीन भी कहा जा सकता है। यानी इस किताब के अंदर कोई शक नहीं है और फिर इस किताब में जो कुछ कहा गया है वो हदायत है मुत्तकीन के लिए। नाज़रीन, सबसे पहले मैं इसके चंद लग़वी मानी आपकी खिदमत में रखता हूँ। नाज़रीन, अरबी में ज़ालिका इशारा बैद के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ पर इशारा बैद इस्तेमाल करने का मकसद इस किताब की अज़मत और शान का अज़हार है। चुनांचे ज़ालिकल किताब का मतलब होगा ये वो किताब है जो अपने कमाल, हक़ाइक़, वक़ाइक़, असरार और दर्जे की बुलंदी की वजह से मुखातबीन के फ़हम से गायब और इंसानी अफकार की जुलान निगाह से बहुत बुलंद है। रईबा यह असल में नफ्सियाती उलझन और इज़्तिराब नफ्स के मानों में आता है। शक व शुबा और बेचैनी को भी रईबा कहा जाता है। गुमान और तोहमत को भी रईबा कहते हैं। इसके अलावा हवादस रोज़गार, गर्दश ज़माना और ज़रूरत और हवाइज के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। इब्न फ़ारिस रहमतुल्लाह अलैह एक माहिर लुग़त हैं। उन्होंने फरमाया कि इसके बुनियादी मानी शक के हैं या शक और खौफ के हैं। और रईब जो चीज़ शक और इज़्तिराब पैदा कर दे, नीज़ हाजत और ज़रूरत को भी रईब कहते हैं। लिहाजा रईबा
کہ بنیادی بانی شک و شبہ کی وجہ سے اضطراب نفس کے ہوں گے۔ ناظرین، قرآن مجید کتنی عظیم الشان کتاب ہے، یہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بڑے ہی انوکھے پیرائے میں بات شروع کی ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ یہاں پر دو حقیقتوں کا اظہار کیا گیا ہے۔ ناظرین، پہلی حقیقت تو یہ ہے کہ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کے من جانب اللہ ہونے میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کے اظہار کے لیے پارہ نمبر 21 سورہ السجدہ آیت نمبر 2 میں ارشاد فرما دیا ہے، تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کتاب اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کی گئی ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے جو اس کتاب یعنی قرآن مجید کی عظمت و شان واضح کرتی ہے۔ ناظرین، اس کی دوسری حقیقت یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے جو کچھ اس کتاب میں لکھا گیا ہے۔ یہ ایک ایسا دعویٰ ہے جو دنیا کا کوئی بھی دانشور، سائنسدان، فلاسفر یا ادیب یا کوئی شاعر نہیں کر سکتا۔ انسان جو کچھ بھی لکھتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی خامی یا سکم موجود ہونے کا امکان ہے، لیکن قرآن مجید کے کلمات، آیات اور بیان میں کسی جگہ کوئی نقص یا کوتاہی موجود نہیں ہے۔ یہ ہر لحاظ سے مکمل اور جامع ہے، اور اس دعویٰ کے پیش کرنے والا خود اللہ وحدہ لا شریک ہی ہے۔ قرآن مجید کا دعویٰ ہے کہ وہ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے، اس میں کوئی بات ایسی نہیں جو شک و شبہ والی ہو، اور اس کی وجہ سے انسان کے دل میں کسی قسم کا اضطراب پیدا نہیں ہوتا۔ اس کی ہر بات سچائی اور عدل و انصاف پر مبنی ہے۔ پارہ نمبر 8 سورہ الانعام آیت نمبر 115 میں ارشاد ہے، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لا مبدل لکلماتہ وہو السمیع العلیم۔ آپ کے رب کی سچائی، آپ کے رب کی بات سچائی اور انصاف کے اعتبار سے کامل ہے، اور کوئی اس کے احکام کو تبدیل کرنے والا نہیں ہے، اور وہ سنتا اور جانتا ہے۔ پھر ایک دعویٰ یہ بھی ہے کہ جو پارہ نمبر 3 سورہ آل عمران آیت نمبر 3 میں کیا گیا ہے، فرمایا نزل علیک الکتاب بالحق، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر وہ کتاب نازل کی گئی ہے جو سچ لے کر آئی ہے۔ گویا ایسی سچی اور پرحکمت کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہو سکتی ہے۔ اس کا ایک دعویٰ یہ بھی ہے کہ اس جیسی اور کوئی کتاب ہو ہی نہیں سکتی۔ پارہ نمبر 1 سورہ البقرہ آیت نمبر 23 میں ارشاد ہے، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ اور اگر تم اس بارے میں کسی قسم کے شک و شبہ یا اضطراب میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے، تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی بنا کر لے آؤ، اور اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو اللہ کے سوا اپنے مددگاروں کو بھی بلا لو۔ اس آیت کا تفصیل ذکر انشاءاللہ میں اس کے وقت آنے پر کروں گا۔ یہاں پر صرف یہ بتانا مقصود ہے کہ یہ ایک ایسی عظیم الشان کتاب ہے جو ہر لحاظ سے مکمل اور کسی بھی شک و شبہ سے بالاتر ہے۔ ناظرین، یہ تھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 2 کا پہلا حصہ۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ نشست میں ہدی للمتقین پر بات ہوگی کہ کس طرح یہ کتاب قرآن مجید اس میں متقین کے لیے ہدایت ہے، اور متقین کون ہوتے ہیں ان کی بھی تفصیل انشاءاللہ آئندہ نشستوں میں عرض کروں گا۔
تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. امید ہے کہ آپ نے یہ باتیں سن اور سمجھ لی ہوں گی. اللہ تعالیٰ مزید سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ناظرین آخر میں معذرت خواہ ہوں اگر میری ویڈیو آپ کو سنتے ہوئے اس میں کوئی ادھر ادھر کی آوازیں سنائی دیں تو وہ ایک مجبوری ہے کہ جہاں میں یہ ریکارڈ کر رہا ہوتا ہوں وہاں پہ ایک گلی بھی ہے اور ساتھ میں کچھ گھر کے افراد بھی بعض اوقات ان کی نہ چاہتے ہوئے بھی آوازیں آ جاتی ہیں. تو اس سلسلے میں آپ سے معذرت ہوں. آپ صرف میرے الفاظ پر غور کیجئے اور جو میں بیان کر رہا ہوں اس کو غور سے سنیے. بہت شکریہ. وما علینا الا البلاغ المبین.